السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے، عمر صاحب 15 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں۔ کسی میرے بھائی کو سوزاک ہوا ہو، چاہے وہ نیا ہو یا پرانا ہو، اور اس کی علامات ختم نہ ہوئی ہوں اور اس نے جو اپنا علاج کروایا ہے، اس کے باوجود بھی ابھی بھی مسائل کا شکار ہو، شاپ کے اندر جلن آتی ہو، تو اس کے نقصانات، اس کے جو برے اثرات وہ یہ ہیں، منی کی جو پیدائش ہے وہ کم ہو جاتی ہے، منی پتلی بننی شروع ہو جاتی ہے، ٹامی کا مسئلہ بن سکتا ہے، شہوت کا مسئلہ بن سکتا ہے، جسم کے اندر مختلف موقع اور مسے خاص طور پر گردن پر نکلنے شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ مسائل ہیں جو سزا کے صحیح طریقے سے علاج نہ کروانے کی وجہ سے جو ہے بندہ اس کا شکار ہو سکتا ہے۔ اگر کسی کو، میرے بھائی کو کوئی مسئلہ ہو ایسا، تو وہ مجھ سے ضرور رابطہ کرے، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اللہ پاک سے تعاف فرمائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔